وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ احقاف آیت نمبر 31، آج کا موضوع کیا ہم نے اپنے زندگی کی بنیاد بہت غلط رکھی ہوئی ہے، اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وَذَلِكَ إِفْكُهُمْ وَمَا كَانُوا يَفْتَرُونَ۔ پھر ان بتوں نے ان کی مدد کیوں نہ کی جن کو انہوں نے تقرب الہی کے لیے اللہ کے سوا معبود بنا رکھا تھا، بلکہ وہ معبودان باطلا ان سے گم ہو گئے، اور یہ بتوں کو معبود بنانا ان کا جھوٹ تھا، اور یہی وہ بہتان تھا جو وہ باندھا کرتے تھے۔ وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ۔ اور اے حبیب، جب ہم نے جنات کی ایک جماعت کو آپ کی طرف متوجہ کیا جو قرآن غور سے سنتے تھے، پھر جب وہ وہاں یعنی بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے تو انہوں نے آپس میں کہا خاموش رہو، پھر جب پڑھنا ختم ہو گیا تو وہ اپنی قوم کی طرف درس سنانے والے یعنی داعی الی الحق بن کر واپس گئے۔ قالوا یا قومنا اننا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ مصدقا لما بين يديه يهدي الى الحق والى طريق مستقيم۔ انہوں نے کہا اے ہماری قوم یعنی اے قوم جنات، بے شک ہم نے ایک ایسی کتاب سنی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی تورات کے بعد اتاری گئی ہے، جو اپنے سے پہلے کی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے، وہ سچے دین اور سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتی ہے۔ سامعین کرام، سورہ احقاف آیت نمبر 31، لفظی ترجمہ یا قومنا، اے ہماری قوم، اجیبو دعی اللہ، مان لو بات اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے کی، وآمنو بہی، اور اس پر یقین کر لو، یغفر لکم من ذنوبکم، اللہ تعالیٰ بخش دے گا تمہیں تمہارے گناہ، وجرکم من عذاب علیم، اور تمہیں
نجات دے گا، تمہیں بچا لے گا عذاب دردناک سے۔ سامعین کرام، گزشتہ آیت بھی اسی بارے میں تھی، اور جنات کی ایک ٹولی نے جب قرآن سنا اور تو وہ ایمان لے آئے اور اپنی قوم کی طرف لوٹے خبردار کرنے والے، ولوا الی قومہم منذرین، اور انہوں نے کہا کہ اے ہماری قوم، ہم نے سنا ایک ایسی کتاب جو نازل کی گئی تھی موسیٰ علیہ السلام کے بعد، یہدی الی الحق و الی طریق مستقیم، جو ہدایت دیتی ہے حق راستے کی طرف، حق کی طرف، اور اس تک پہنچنے والے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتی ہے۔ تو آج کا سبق جو ہے اسی تناظر میں ہے، یا قومنا اجیبوا داعی اللہ۔ دیکھیں، ایک بات نوٹ کر لیں کہ یہ ہم مطالعہ کر رہے ہیں قرآن کے سورہ احقاف کی، اس مضمون کا جس میں جنات حاضر ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں اور وہ تلاوت کر رہے تھے، انہوں نے وہ سنا اور اس پر ایمان لے آئے اور اپنی قوم کی طرف ڈرانے والے، خبردار کرنے والے بن کر چلے گئے۔ اور یہ آج کا جو مضمون ہے سامعین کرام، یہ نوٹ کر لیں کہ یہ جس طریقے سے جنات کے لیے اہم ہے، اسی طرح ہمارے لیے بھی اہم ہے۔ تو لہٰذا صرف اس واقعے کی طرف توجہ نہ کریں، بلکہ ان الفاظ پر، یہ الفاظ ہمارے لیے ہی اتنے ضروری ہیں جتنے کے جنات کے لیے تھے۔ اس میں یہ کہا جا رہا ہے جنات کی طرف سے کہ اجیبوا داعی اللہ، اللہ کی طرف بلانے والے کی بات مان لو۔ اگر ہم اس آیات کے تناظر میں اپنے عمل کو دیکھیں، من حیث القوم، افراد کے حساب سے، یا قوم یا امت کے حساب سے، تو بات یعنی اس کے خلاف جاتی ہے۔ یعنی دیکھیں، ایمان باللہ ہماری ایک بنیادی ضرورت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو تسلیم کر لینا ہمارے ایمان کا حصہ ہے، لیکن عملی طور پہ ایسا نہیں ہے۔ اور گزشتہ سبق میں بھی تھوڑی سی میں نے اس پہ ہلکی سی بات کی تھی، آج میں یہ کہنے لگا ہوں کہ دیکھیں، اصل چیز جو ہے ایمان باللہ ہے، اجیبوا داعی اللہ و آمنوا بہ، یہ دو جملے کہے جا رہے ہیں۔ یہ جس طریقے سے جنات کے لیے ضروری ہیں، اسی طریقے سے، اس سے زیادہ بلکہ ہمارے لیے اس کی ضرورت ہے، اور یہ دونوں صفات سے ہماری قوم محروم ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ہے کیا چیز، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا بن کے تشریف لائے ہیں، ہمیں تو اپنے منزل مقصود کا بھی پتہ نہیں ہے، مقصد زندگی کا بھی پتہ نہیں ہے، اور اس پر ایمان لانے کا بھی پتہ نہیں ہے کہ ایمان لا کے ہم کیا کریں گے۔ جبکہ اس میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ سارا مضمون، یہ ساری باتیں اس مضمون میں موجود ہیں۔ تو ایک تو جو گزشتہ سبق تھا سامعین کرام، تھوڑا سا میں خلاصہ بیان کر رہا ہوں، یعنی گزشتہ سبق کا بھی نا، کہ اس میں یہدی الی الحق و الی طریق مستقیم، یہ ایک بنیادی طور پہ یعنی یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اسلام ہے کیا، حضور کی دعوت ہے، یعنی اصل دعوت کیا ہے۔ تو یہدی الی الحق و الی طریق مستقیم، کہ اللہ کے رسول دعوت دیتے ہیں حق کی طرف، یعنی حق کو منزل بنا لو، حق کو مقصد بنا لو، حق کے لیے جینا سیکھ لو، اور پھر جو طریقہ کار حضور صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں، یعنی سیدھا راستہ، طریق مستقیم، اس کو اب یہ اگلی بات میں، یعنی جو اگلی آیت ہے آیت نمبر 31، اس میں
اس کی بات کی جا رہی ہے کہ بھئی سیدھا طریقہ اور حق، حق اور حق کی طرف کا راستہ، یہ دین کا خلاصہ ہے سامنے کا. حضور حق کی طرف دعوت دینے والے ہیں، اس کی طرف ہدایت دینے والے ہیں، یعنی حق کا راستہ بتانے والے ہیں. اور آج جو ہے ایمان باللہ کی بات ہو رہی ہے، ایمان بالرسول کی بات ہو رہی ہے. تو یعنی اس میں اجیبوا داعی اللہ وآمنوا بہ، کہ اللہ کے طرف بلانے والے کی اجیبوا، دعوت قبول کر لو، دعوت دینے والے اللہ کی طرف، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والے کی دعوت کو قبول کر لو. اجیبوا داعی اللہ وآمنوا بہ، اور یقین کر لو، اس بات پر یقین کر لو کہ اللہ ہی تمہاری منزل ہے اور اللہ ہی تمہارا مقصود ہے، آخرت میں تم نے جانا ہے اور دوبارہ زندہ ہونا ہے، وہاں تمہارے لیے ایک نتیجہ اس دن مرتب ہوگا. کلی طور پہ، جزوی طور پہ تو دنیا میں مرتب ہو جاتا ہے، لیکن کلی طور پہ نتیجہ جو ہے وہاں پہ یوم آخرت میں جب ہم دوبارہ زندہ ہوں گے، تو وہاں یعنی وہاں کے لیے تم تیاری کرو. اور یہ بات نوٹ کر لیں سامنے کرام کہ ہر پیغمبر کی دعوت اللہ تعالیٰ کی طرف ہوتی ہے، نمبر ایک. پھر پیغمبر ہمیں کہتا ہے کہ تم ذمہ دار ہو، غیر ذمہ دار نہیں ہو، تم بامقصد ہو. اے انسانوں، تم بامقصد ہو، تمہارا مقصود اللہ ہے، تم نے اللہ کے لیے جینا ہے، اور آخرت تمہارے اعمال کے نتائج کی جگہ ہے. یہ ہر پیغمبر، یعنی توحید، رسالت اور آخرت، یہ تین باتیں ہر پیغمبر کرتا ہے کہ میری بات مان لو، اللہ پر ایمان لے آؤ، اور یوم آخرت کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا لو. یہاں بھی وہی بات ہو رہی ہے، یغفر لکم من ذنوبکم، اگر تم ایسا کر لو گے. کیا کر لو گے؟ کہ اللہ تعالیٰ کے رسول کی دعوت کو قبول کر لو گے اور اس پروگرام پر ایمان لے آؤ گے جو وہ بما نزل علی محمد، اگلی صورت میں آ رہا ہے سورہ محمد میں، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعوت، جو پروگرام لے کے آئے ہیں، اس پر تم یقین کر لو. قرآن اسلام کے مطابق تم اپنی زندگی گزارو اور دوبارہ جی اٹھنے کے لیے بھرپور تیاری کرو. دوبارہ جی اٹھنے کے بعد جو نتیجہ آنے والا ہے، اس کے لیے یہاں دنیا میں تیاری کرو. یہ سارا خلاصہ ہے سامنے کرام پیغمبر کی دعوت کا. تو کیا ہوگا اگر رسول کی بات مان لو گے اور اس پر ایمان لے آؤ گے؟ تو یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم، تمہارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. دیکھیں، گرینٹیڈ بات ہو رہی ہے، یہ نہ کہنا، شک میں نہ رہنا. یہ طریقہ ہے، اجیبوا داعی اللہ وآمنوا بہ، اللہ کو اپنی منزل بنا لو، رسول کی دعوت کو قبول کر لو، اور کہہ دو کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. تو یہ دو کام تمہیں لازمی مل جائیں گے، یہ دو نتائج سے تم بہرور ہو جاؤ گے. یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم، تمہارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. انسان کمزور ہے سامنے کرام، خطا کار ہے، کمزور ہے، لیکن اگر گناہوں پہ وہ اصرار نہ کرے، اللہ پر اس کا ایمان ہو، تو جو بھی گناہ ہوں گے اللہ تعالیٰ وہ معاف کر دے گا. انی نبی عبادی انی ان الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب العلیم، دوسری جگہ ہے کہ میرے بندوں کو اے رسول، اے حبیب، خبردار کر دو کہ میں بخشنے والا مہربان ہوں. انی ان الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب العلیم، اور میرا عذاب دردناک عذاب ہے. و ان عذابی هو العذاب العلیم، تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں سامعین اکرام. یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم، تمہارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا اور تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے گا.
یہ بات یہاں نوٹ کر لیں سامعین کرام کہ مرنے کے بعد جب ہم دوبارہ زندہ ہوں گے تو ہمارے سامنے دو ٹھکانے ہیں جس کی وضاحت اللہ تعالیٰ نے فرما دی ہے اچھے طریقے سے، واضح طریقے سے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فریقٌ فی الجنۃ و فریقٌ فی السعیر، ایک ٹولی جو ہے انسانوں اور جنوں کی، ایک ٹولی جو ہے وہ جنت میں ہوگی اور ایک ٹولی جو ہے وہ دوزخ میں ہوگی۔ یہ دونوں ٹھکانے، اگرچہ ہم عملی طور پہ تو ان دونوں ٹھکانوں کو نہیں مانتے، اتنا تو آپ مان لینا۔ دیکھیں ایک مرض کا جب تک ہم یعنی ادراک نہ کریں یا اس کو تسلیم نہ کریں تو اس کے ازالے کی پھر تو ہم کوشش بھی نہیں کر سکتے، تو یہ بات غلط ہے اور یہ طریقہ کار بھی غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم ومن لا یجب داعی اللہ، اور جو جواب، اب یہ دوسری آیت ہے، ومن لا یجب داعی اللہ فلیس بمعجز فی الارض ولیس له من دونه اولیاء، جو جس نے جواب نہ دیا اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے کو، فلیس بمعجز فی الارض، یہ زمین میں اللہ کو عاجز نہیں کر سکتا، یعنی اللہ سے بھاگ نہیں سکتا، اور ولیس له من دونه، اللہ کے عذاب سے اس کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، اس کے سوا، ولیس له من دونی، اللہ کے سوا کوئی اس کا دوست اور مددگار نہیں ہے۔ اولئک فی ضلال مبین، یہ لوگ جو ہیں واضح گمراہی میں ہیں، یعنی ایسا کرنے والے لوگ کھلی گمراہی میں ہیں۔ یہاں ایک بات سامعین کرام، اس آیت میں ایک بات بالکل واضح ہے جس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، کھلی گمراہی میں کون لوگ ہیں، اور وہ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے۔ انسان تو بڑا ترم خان بڑا بنا پھرتا ہے، اور بسا اوقات جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کو بالکل ہی بھول جاتا ہے، جس طرح کہ ہم، زیادہ غور و فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ایسے کون لوگ ہیں، ہم ہیں، مسلمان ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہم نے بھلا دیا ہے، اللہ کے قرآن کو چھوڑ دیا ہے ہم نے، ترک قرآن، ترک رسول، ترک دین، یہ تین باتیں سامنے کرام غور کر لیں، یہ ہماری بیماریاں ہیں، بنیادی بیماریاں ہیں، ترک رسول، ترک قرآن، ترک دین، تو یہ ساری چیزیں ہم نے چھوڑ رکھی ہیں۔ لیکن اس آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ کھلی گمراہی میں کون لوگ ہیں، اولئک فی ضلال مبین، تو یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے طرف دعوت دینے والے کی بات کو نہیں مانتے۔ اب دیکھیں بنیادی دعوت دینے والے تو اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے، لیکن آج بھی اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں جن کی ڈیوٹی ہے کہ آپ کو اللہ کی طرف دعوت دیں، اور وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کشف و کرامات کے خاوند ہو۔ دیکھیں دعوت دینے کی بنیاد جو ہے وہ کشف و کرامات نہیں ہے کہ ایک صاحب، اگر آپ یعنی دیکھنا چاہیں یا ڈھونڈنا چاہیں تو پہلے اس کی کرامات کو دیکھیں، ایسی بات نہیں ہے کہ نہ اس کو کشف کو، کشف یا کرامات یہ حق کو، حق کی طرف بلانے والے کی دلیل نہیں ہو سکتی۔ دیکھیں حق کی طرف بلانا جو ہے وہ دلائل سے ہوتا ہے، بصیرت سے ہوتا ہے۔ بس ان قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، قل ہاذہ سبیل، آپ کہہ دیجئے میرا تو راستہ فقط صرف یہ ہے کہ میں اللہ کے تعالیٰ کی طرف لوگوں کو بلانے والا ہوں دلائل سے، بصیرت سے۔ یہ قرآن کے الفاظ ہیں، میں تو کچھ نہیں کہہ رہا، اصل چیز جو ہے قرآن ہے سامعین کرام۔ اعلیٰ بصیرت انا ومن اتبعنی، رسول سے کہا جا رہا ہے کہ آپ ان سے کہہ دیں کہ میرا زندگی کا مشن فقط صرف یہ ہے، ادعو الی اللہ، یہاں بھی دیکھیں داعی اللہ، داعی اللہ
اور داعی اللہ، دو آیات میں یکساں الفاظ استعمال ہوئے ہیں. اصل میں یہی ڈیوٹی ہے، اللہ منزل ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے اس کے بندے ہیں. پہلے وہ رسول ہیں، پھر نائبین رسول ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں. اور اس میں پھر یہ فرق نہیں ہوتا کہ یہ رسول ہے یہ نائب رسول ہے. نائب رسول کی تو اپنی کوئی حیثیت ہوتی نہیں ہے، وہ تو نائب ہے رسول کا، رسول کا کام کر رہا ہے، اللہ کے دین کی مدد کر رہا ہے، اللہ کی مدد کر رہا ہے. قرآن کے حساب سے ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ. بہرحال یہاں سامعین کرام میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ کھلی گمراہی میں کون ہے جس نے اللہ کے طرف بلانے والے کی بات کو نہیں مانا، یہ کھلی گمراہی میں. اب وہ شخص کس حال میں ہے؟ وہ شخص اس حال میں ہے کہ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ. اب یہ شخص جو ہے یہ اکیلا ہے، یہ اللہ تعالیٰ سے بھاگ رہا ہے، اللہ کے قانون سے بھاگ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بھاگ رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ سے بھاگ نہیں سکتا. فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ. دیکھیں اس میں ایک بات جو ہے بالکل واضح ہے، اس آیت میں تھوڑا سا اگر غور و فکر کریں تو اللہ کی طرف دعوت دینے والے کی بات اگر کسی نے نہیں مانی تو یقیناً یہ کھلی گمراہی میں ہے، اولئک فی ضلال مبین. لیکن یہ قرآن ہے، اسی میں ہم غور و فکر کر رہے ہیں، اپنے آپ سے نتائج نہیں بنا رہے، لیکن آیات قرآنی پر غور و فکر ضرور کر رہے ہیں. اور یہ دیکھیں، یہ تو آپ کو میں نے کہہ دیا نا کہ اللہ کی طرف بلانے والے کی ہم بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، خواہ کہ وہ رسول ہے، خواہ کہ وہ نائب رسول ہے، جو بھی ہے، یا رسول، خواہ کہ وہ رسول ہے یا رسول کا امتی ہے، کیونکہ ہر امتی پہ لازم ہے کہ وہ دعوت کا کام کرے، یہ فریضہ ہے ہمارا. تو جو اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے کی بات کو نہیں مانے گا، ایک تو کھلی گمراہی میں اولئک فی ضلال مبین، دوسری بات یہ ہے کہ یہ اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتا. یہ بات نوٹ کر لیں، بہت آہستگی سے میں یہ بات کہہ رہا ہوں، کوئی جذباتیت نہیں ہے، قرآن پہ ہم غور و فکر کر رہے ہیں، آپ بھی غور و فکر کریں. یہ نہ دیکھیں کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھیں کہ کیا کہہ رہا ہے. میری صورت کو نہ دیکھیں، میں جو الفاظ نکل رہے ہیں اس پر ذرا غور و فکر کریں. میں یہ کہہ رہا ہوں اللہ کی طرف دعوت، دیکھیں ہم آئے ہیں دنیا میں، اللہ ہمیں بلند مرتبے عنایت کرنا چاہتا ہے، ہماری منزل اللہ ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں کہہ رہا ہے کہ میرے، یعنی تم سفر کرو، میرے راستے پر چلو، سفر کرو اور مجھ تک پہنچ جاؤ، مجھ ہی کو چاہو اور میرے راستے پر چلو. اگر کسی نے دنیا میں آ کے اللہ کے سوا کسی اور کو دل دے دیا، ایسے لوگ تو بہت ہیں سامعین کرام، ہم نے آپ دیکھیں بہت سے لوگ آپ کو مل جائیں گے جن کے قلب و نظر میں صرف دنیا ہی دنیا ہے. آپ ان کی محفل میں بیٹھ کر دیکھیں، ساری دنیا کی باتیں ہیں، دنیا کی کامیابی، دنیا کی ناکامی، یہ وہ، دنیا کیسے کمائیں گے، کیسے اونچے عہدے حاصل کریں گے، کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے، تو ساری باتیں دنیا کی ہوتی ہیں، یہ دنیا دار لوگ ہیں. انہوں نے اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے دن کو بھلا دیا ہے، اللہ کی ملاقات کو بھلا دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی منزل ہی نہیں ہے. ایسے بہت سے لوگ یعنی موجود ہیں، بلکہ کثیر تعداد. انہن ادللن کثیرا من الناس، ابراہیم علیہ السلام کے ہیں کہ ان جو دنیا کے بت ہیں نا، انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے، انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے.
تو بہت سے لوگ آپ کو ارد گرد موجود ہو جائیں گے، موجود ملیں گے، لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا میں ان گمراہ لوگوں میں سے ہوں یا نہیں، کیا میں نے اللہ کی طرف دعوت دینے والے کی بات پہ کان دھر لیا ہے یا نہیں دھرا ہے، قبول کر لیا ہے یا نہیں قبول کیا، آیا اللہ میری منزل ہے یا نہیں ہے، آیا میں اللہ کے راستے پر ہوں یا نہیں ہوں۔ اگر نہیں ہے تو اس کا یہاں حال بیان ہو رہا ہے، مَن لا يجب داعی اللہ، جس نے جواب نہ دیا، بات نہ مانی، اللہ کی طرف بلانے والے کی بات کو نہ مانا، فلیس بمعجز فی الارض، اب زمین میں وہ بھاگ نہیں سکتا جائے گا کہاں، کل الینا راجعون، تم سب میرے پاس آؤ گے، ویوم یحشرکم، اس دن میں تم سب کو جمع کر لوں گا۔ تو یہ بات ہے سامعین اکرام، دیکھیں جو حقیقت آنے والی ہے اس سے صرف نظر کرنا اپنے آپ کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے، اپنے آپ کو دھوکہ دینے کی کوشش نہ کریں، جو حقیقت آنے والی ہے اس کے لیے تیاری کرنی چاہیے۔ تو اگر ایسا نہ کیا کسی نے اور اللہ کی طرف بلانے والے کی بات کو نہ مانا تو پھر وہ اللہ کو ہرا نہیں سکتا، فلیس بمعجز فی الارض، زمین میں اللہ سے بھاگ نہیں سکتا، ولیس له من دونه اولیاء، اور اس کے سوا اللہ تعالیٰ کے سوا اس کا کوئی دوست نہیں ہے۔ یہاں تو ہم یعنی جھوٹی دوستیاں جو ہیں ہم نے بنا رکھی ہیں اللہ کے سوا، اور غیر اللہ پہ ہم نے بہت سے لوگوں نے اپنے معبود گھڑے ہوئے ہیں، واتخذوا من دون اللہ آلہۃ لعلہم ینصرون، انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا لیے ہیں تاکہ وہ ان کی مدد کریں، لا یستطیعون نصرہم، کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ تو دیکھیں جو جھوٹے آپ نے یعنی دیکھیں ہم تو دنیا میں بھی مضبوط سہارے دیکھتے ہیں، ایک مکان بناتے ہیں تو مضبوط بنیادیں بناتے ہیں اس کی، اور پھر مضبوط پلرز پہ وہ مکان کھڑا کرتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوا ہے، کبھی آپ نے دیکھا ہے، چلیں وہ ہوتے ہیں نا بعض مکان ہوتے ہیں تو وہ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ یعنی لکڑی کے پلروں پہ کھڑے کرتے ہیں، یعنی بعض جو جنگلات وغیرہ ہیں یا یہ وہ، فرض کر لیں، چلیں تھوڑی دیر کے لیے، وقت کم ہے میرے پاس، تھوڑی دیر کے لیے فرض کر رہے ہیں ایک لکڑی کا کوئی مکان بنا رہے ہیں، لیکن اس کے جو بنیادی ستون ہیں وہ بھی لکڑی کے ستون آپ نے دیکھے ہوں گے، کندہ کاری والے ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں، تو چلیں کندہ کاری والے ہوں یا نہ ہوں، لیکن ایک آدمی اگر بنا رہا ہے تو آپ مجھے بتائیں کہ چار ستونوں پر وہ اپنی یعنی عمارت بنانا چاہتا ہے، اور چار ستون مضبوط ہیں، اس میں کوئی کیڑا دیمک نہیں ہے، اور چار ستون جو ہیں وہ ایسے ہیں کہ وہ یعنی دیمک زدہ ہیں، کھوکھلے ہیں اور گرنے والے ہیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک شخص ان مضبوط پلروں کو چھوڑ کے دیمک زدہ ستونوں سے کی بنیاد پہ اپنی عمارت بنانی شروع کر دے، آپ کی سمجھ میں آتی ہے یہ بات؟ بتائیے، مضبوط ستونوں کو چھوڑ کے کوئی شخص دیمک زدہ ستونوں کو، کھوکھلے ستونوں پہ اپنے مکان کی بنیاد بنائے گا؟ نہیں۔ دیکھیں یہ بے وقوفوں والی باتیں ہیں، بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے، غیر اللہ سے توقعات وابستہ، اور آپ خوش ہوتے ہیں اس میں، اور یہ ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، یہ ایسی دھوکہ ہے سامعین کرام۔ فلیس بمعجز فی الارض ولیس له من دونه اولیاء، اللہ کے سوا کوئی دوست نہیں ہے، مضبوط سہارا ایک اللہ۔ میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن لا يجب داعی اللہ
وليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. ترجمہ سنا دیں. ومن لا يجب داعی اللہ, جس نے جواب نہیں دیا اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے کا, یعنی بات نہیں مانی, فلیس بمعجز فی الارض, تو وہ زمین میں عاجز کرنے والا نہیں ہے زمین میں. ولیس لہ من دونہ اولیاء, اور اللہ کے سوا اس کا کوئی دوست نہیں ہوگا. اولئک فی ضلال مبین, یہ لوگ واضح گمراہی میں ہیں. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم. O our people, answer the caller to God and believe in him, and he will forgive you your sins and will save you from a painful punishment. وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. He who does not answer the caller to God will not escape on earth and has no protectors besides him. Those are in obvious error. سامعین اکرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.